آئیے عزیزوں، محترم جناب حسن جوہر صاحب بارگاہ مولا غدیر میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش کر رہے تھے۔ حضرات، میں سب سے پہلے آپ حضرات سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کل سب سے زیادہ جو محترم جناب ابو ذر کنتوری صاحب کی کاوشوں کی بدولت اتنی کامیاب ترین محفلیں ہونے کے بعد آپ گھر تک نہیں پہنچ پاتے ہیں، اس سے پہلے یہ محفلیں یوٹیوب پر پہنچ جاتی ہیں۔ تو عزیزو، جب ان محفلوں میں پوری دنیا میں یہ سب محفلیں دیکھی جاتی ہیں یوٹیوب کے ذریعے، اور یہ ادب کا گہوارہ شہر لکھنؤ ہے، یہاں اگر بیچ میں خلا ہو اور مومنوں کی سماعتیں اگر پست ہوں تو یہ پوری دنیا میں بات دیکھی جاتی ہے، کیونکہ عزیزو یہاں پر ظلم ہو رہا ہے لکھنؤ والوں کے ساتھ میں کہ لوگ باہر تشریف لاتے ہیں اور اس کے بعد میں ہمارے اوپر ایک الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ اگر جو آل محمد کی مدح میں شعر ہوتا ہے وہ ان کے شہر کا شعر ہوتا ہے، جو دشمن کی قدا کے لیے ہوتا ہے وہ لکھنؤ والوں کے لیے ہوتا ہے۔ یہ ایک ظلم ہو رہا ہے لکھنؤ کے اوپر۔ عزیزو، آئیے میں شاعر کو آواز دینے سے پہلے ایک مطلع دو شعر پیش کرنا چاہتا ہوں وقار بھائی، بڑی توجہ کے ساتھ، کہ باد نبی، تھوڑا بیدار ہو جائیے عزیزو، باد نبی، مالک بھائی، باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، قرآن میں وہ دیکھ نہ پائے علی کے نام، باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، قرآن میں وہ دیکھ نہ پائے علی کے نام، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے، سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، کوئی تو مسئلہ، بیدار ہو جائیے عزیزو، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، یہ چاند یہ ستارے یہ سورج یہ کہکشا، یہ چاند یہ ستارے یہ سورج یہ کہکشا، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام۔ نہیں عزیزو، یہ چاند یہ ستارے یہ سورج یہ کہکشا، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، اپنے اور آپ کے مزاج کا شعر آپ کے حوالے، کہ معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، جب غاصبوں کو، جب ایک صلوات بھیج دی محمد والے محمد، قدیم محفل علی جناب مولانا عروج الحسن میثم صاحب تشریف لا رہے ہیں، ان کے استقبال کی ایک بلندتر صلوات بھیج دی محمد۔ باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، قرآن میں وہ دیکھ نہ پائے علی کے نام، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے، کوئی تو مصلحت تھی قبلہ، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے، سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، یہ چاند یہ ستارے یہ سورج یہ کہکشا، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، یہ چاند یہ ستارے یہ سورج یہ کہکشا، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، جب غاصبوں کو ان کے، مالک بھائی، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، باغِ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، باغِ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، باغِ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، باغِ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، شعر آپ کے حوالے اس دعا کے ساتھ، بڑا قیمتی شعر، باغِ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، بھائی 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام، مرنے کے بعد ملتی ہے خوشحال زندگی، گلریز یہ شرف ہے گدائے علی کے نام۔ آئیے میں مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں شہر اہل بیت علی جناب وقار عباس طباطبائی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظوم خراج عقیدت پیش۔ حضرات السلام علیکم، یہ پہلا موقع ہے میرے لیے کہ جو اساتذہ کے سامنے میں حاضر ہوا ہوں، آپ حضرات کی خدمت میں غدیر کے سلسلے سے کچھ اشعار سنانے سے پہلے میں چھوٹے آقا اور بڑے آقا کی مدح میں چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں، اجازت ہے اگر آپ لوگوں کی، ایک نعرے صلوات کا اشارہ دیں۔ عرض کیا ہے کہ غالب کل سے وراثت میں شجاعت لے لی، ملاحظہ فرمائیے گا، غالب کل سے وراثت میں شجاعت لے لی، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد،
غالب کل سے وراثت میں شجاعت لے لی، یوں ہر ایک زیست پر غازی نے حکومت لے لی، چاہے 9 لاکھ ہوتے یا 10 لاکھ کوئی مسئلہ نہیں تھا، یوں ہر ایک زیست پر غازی نے حکومت لے لی، آسمانوں پر تھا غل آج فلک ٹوٹے گا، آسمانوں پر تھا غل آج فلک ٹوٹے گا، شہ سے عباس نے گر رن کی اجازت لے لی، شہ سے عباس نے گر رن کی اجازت لے لی۔ اور شعر ملاحظہ ہو کہ یا علی آپ کے سجدوں کا کرے کون حساب، یا علی آپ کے سجدوں کا کرے کون حساب، ایک ہی ضرب نے جب ساری عبادت لے لی، ایک ہی ضرب نے جب ساری عبادت لے لی۔ یا علی آپ کے سجدوں کا کرے کون حساب، ایک ہی ضرب نے جب ساری عبادت لے لی۔ اور شعر ملاحظہ ہو کہ ختم دنیا تھی، ختم دنیا تھی جو شمشیر نہ لے لیتے حسین، ختم دنیا تھی جو شمشیر نہ لے لیتے حسین، شہ نے عباس کے ہاتھوں سے قیامت لے لی، شہ نے عباس کے ہاتھوں سے قیامت لے لی۔ ختم دنیا تھی جو شمشیر نہ لے لیتے حسین، شہ نے عباس کے ہاتھوں سے قیامت لے لی۔ عزت افزائی، عزت افزائی جناب، مہربانی۔ آسمانوں پر تھا غل آج فلک ٹوٹے گا، شہ سے عباس نے گر رن کی اجازت لے لی۔ اور ختم دنیا تھی جو شمشیر نہ لے لیتے حسین، شہ نے عباس کے ہاتھوں سے قیامت لے لی، شہ نے عباس کے ہاتھوں سے قیامت لے لی۔ ایک نعرہ صلوات کا اشارہ بھی اسی، امام مظلوم کی مدح میں کچھ اشعار کہے تھے، ملاحظہ ہوں کہ ہر ایک گلشن دین چھو گئی سبائے حسین، ہر ایک گلشن دین چھو گئی سبائے حسین، گلاب کھلنے لگے جب بھی مسکرائے حسین، گلاب کھلنے لگے جب بھی مسکرائے حسین۔ اور شعر خاص طور سے ملاحظہ ہو کہ جو چوما میں نے پھریرا علم کا غازی کے، جو چوما میں نے پھریرا علم کا غازی کے، لگا کچھ ایسا کہ ہاتھوں میں ہے عبائے حسین، لگا کچھ ایسا کہ ہاتھوں میں ہے عبائے حسین۔ اور پلے صراط سے یوں گزرا جیسے صحن چمن، شعر ملاحظہ ہو ہمارے سمر بھائی کہ پلے صراط سے یوں گزرا جیسے صحن چمن، تھے ہاتھ سینے پر میرے لبوں پر ہائے حسین، تھے ہاتھ، تھے ہاتھ سینے پر میرے لبوں پہ ہائے۔ پلے صراط سے یوں گزرا جیسے صحن چمن، تھے ہاتھ سینے پر میرے لبوں پہ ہائے حسین۔ اور سوال دین پر تربت میں یا حسین کہا، دین است حسین دین پناہ است حسین، سوال دین پر تربت میں یا حسین کہا، جو رب کو پوچھا تو میں نے کہا خدائے حسین، جو رب کو پوچھا تو میں نے کہا خدائے حسین۔ اور کہا خدا نے مقدر بدل کے راہب کا، کہا خدا نے مقدر بدل کے راہب کا، وہی رضا ہے میری جو کہ ہے رضائے حسین، وہی رضا ہے میری جو کہ ہے رضائے حسین، وہی رضا ہے میری جو کہ ہے رضائے حسین۔ اور شعر ملاحظہ ہو جب سے زیارت امام مظلوم کر کے آ گیا، جو بھی حضرات جا چکے ہیں ان کی قبول ہو اور ہر ایک کو انشاءاللہ نصیب ہو زیارت امام مظلوم کربلا۔ اس میں ہے کہ میں بند آنکھوں سے کرتا ہوں روز سیر جنا، میں بند آنکھوں سے
करता हूँ रोज सैर जिना, मेरी बहिश्त जमी पर है करबलाए हुसैन, मेरी बहिश्त जमी पर है करबलाए हुसैन, मेरी बहिश्त जमी पर है करबलाए हुसैन। और इस दुनिया से कोई कुछ लेके नहीं जा सकता, लेकिन मैं कुछ ले गया कि वक़ार दिल में सजा कर मैं एक अज़ा खाना, वक़ार दिल में सजा कर मैं एक अज़ा खाना, लहद में ले गया करने वहाँ अज़ाए हुसैन, लहद में ले गया करने वहाँ अज़ाए हुसैन, लहद में ले गया करने वहाँ अज़ाए हुसैन। सलवात का सहारा दें। तो एक चंद अशार आपको गदीर के सिलसिले से पेश करता हूँ, एक और नारे सलवात बतफ़ाऊँ, तशरीफ लाएं। اللهم صل على محمد وعلى محمد। एक और सलावात भेजें बत्तफ़ैल मोहम्मद वाले मोहम्मद। गदीर के पस मंज़र में चंद अशार पेश खिदमत हैं कि मर्ज़ी हक बताता है तेवर गदीर का, मर्ज़ी हक मोहम्मद वाले मोहम्मद अज्जल फरज, मर्जी हक बताता है तेवर गदीर का, बेमिसल दो जहां में है रहबर गदीर का, बेमिसल दो जहां में है रहबर गदीर का, और ऐलान जुल अशीरा की तकमील हो गई, ऐलान जुल अशीरा की तकमील हो गई, क्या शादमान आज है सरवर गदीर का, क्या शादमान आज है सरवर गदीर का, और हारिस के साथ कुफ्र की अकलों पर पड़ गया, हारिस के साथ कुफ्र की अकलों पर पड़ गया, क्या खूब काम कर गया पत्थर गदीर का, क्या खूब काम कर गया पत्थर गदीर का, हारिस के साथ कुफ्र की अकलों पर पड़ गया, क्या खूब काम कर गया पत्थर गदीर का, और बुग़्ज़े अली दिलों में छुपाए खड़े थे जो, बुग़्ज़े अली दिलों में छुपाए खड़े थे जो, उन सब दिलों पर चल गया खंजर गदीर का, उन सब दिलों पर चल गया खंजर गदीर का, और कब्रों से खींच खींच के लटकाए जाएंगे, कब्रों से खींच खींच के लटकाए जाएंगे, लेगा कसास आखिरी हैदर गदीर का, लेगा कसास आखिरी हैदर गदीर का, कब्रों से खींच खींच के लटकाए जाएंगे, कब्रों से खींच खींच के लटकाए जाएंगे, लेगा कसास आखिरी हैदर गदीर का, और नस्लों को अपनी इश्क़ अली में डुबो लिया, नस्लों को अपनी इश्क़ अली में डुबो लिया, और भर भर के हमने पी लिया सागर गदीर का, भर भर के हमने पी लिया सागर गदीर का, और शेर मुलाहिज़ा हो कि उसका नसब है पाक यूं ही जांच हो गई, उसका नसब है पाक यूं ही जांच हो गई, खुश हो गया जो वाकया सुनकर गदीर का, खुश हो गया जो वाकया सुनकर, इज्जत अफजाई, खुश हो गया जो वाकया सुनकर गदीर का, और शेर सलाम का है कि हाथों पर शाहिदी के ये असगर की शान थी, हाथों पर शाहिदी के ये असगर की शान थी, जैसे नबी के हाथों पर हैदर गदीर का, जैसे नबी के हाथों पर हैदर गदीर का, और ज़िक्र अली में उम्र गुजारे यूं ही वक़ार, ज़िक्र अली में उम्र गुजारे यूं ही वक़ार, हर वक्त तज़किरा रहे लब पर गदीर का,
हर वक्त तज़किरा रहे हो।